अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, दुनिया भर में इस वक्त तमाम मौज़ूआत, तमाम ख़बरें, तमाम सरगर्मियाँ एक ही मसले से मुताल्लिक़ हैं, और वो है दुनिया भर में फैला एक पुरअसरार वबाई मर्ज़ जो बदस्तूर फैल रहा है। और इस अनदेखे दुश्मन ने एक ऐसे कातिल का रूप धार लिया है कि बड़े बड़े ईवानों में एक भूचाल सा आ गया है, और इसके खूनी पंजों ने हमसाया मुल्क भारत के लिए भी शदीद मुश्किलात पैदा कर दी हैं। वहाँ की एक कच्ची आबादी में इस कातिल वबा ने कदम जमाना शुरू कर दिए हैं और क़यामत से पहले क़यामत का मंजर बपा होने को है। आलमी इदारे भारत को कैसे खबरदार कर रहे हैं, और क्या भारत में इस मर्ज़ के फैलने के असरात पाकिस्तान पर भी हो सकते हैं, और क्या ये वबाई मर्ज़ अज़ाब इलाही और क़ुर्ब क़यामत की कोई निशानी है या फिर यहूदियों की एक मज़मूम साजिश। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे हक़ाइक़ बताएंगे जिन्हें सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। मौजू शुरू करने से कबल आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। तो आइए नाजरीन, चलते हैं आज के इस टॉपिक की जानिब। मोअज़्ज़ज़ नाजरीन, हालिया वबाई मर्ज़ ने दुनिया के तकरीबन तमाम ही ममालिक में अपनी दहशत फैला रखी है। दुनिया की सुपर पावर्स भी इस अनदेखे दुश्मन के सामने बेबस है। पाकिस्तान के हमसाया मुल्क भारत में भी इस खतरनाक जरासीम ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है। इस हवाले से एक अहम इंकिशाफ मंजर आम पर आया है कि इंडिया के मशहूर शहर मुंबई की एक कच्ची आबादी में इस मुहलिक मर्ज़ के कई केसेस सामने आए हैं। ये कच्ची आबादी सन 1890 से आबाद है, और मॉडर्न दौर में दूर दराज से भारत के देहाती यहाँ आकर आबाद हो चुके हैं। इस इलाके में रहाइश पजीर अफराद मुख्तलिफ किस्म के कारोबार करते हैं और $1 बिलियन कमाकर भारतीय हुकूमत को देते हैं। यानी ये कच्ची आबादी भारतीय मईशत को सहारा देने में एक अहम किरदार अदा कर रही है, जबकि इस इलाके में मुहलिक जरासीम फैलने की खबरें आ रही हैं और पहली मौत भी वाक़ हो चुकी है। इस इलाके से मुतालिक जो तशवीशनाक बात है वो ये है कि इस इलाके में सोशल डिस्टेंसिंग नहीं की जा सकती, क्योंकि यहाँ 1 मुरब्बा किलोमीटर के इलाके में तकरीबन 2 लाख से ज़ायद अफराद बसते हैं, और घर इंतहाई छोटे हैं जिनमें सिर्फ सोने की जगह ही मौजूद है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, ऐसे में अगर यहाँ मुहलिक वबा फैलती है तो हालात कंट्रोल से बाहर हो सकते हैं। एक इंकिशाफ ये भी है कि इस कच्ची आबादी के मकीनों के पास घर में बिजली और टीवी तो है, लेकिन अलमिया ये है कि इस कच्ची आबादी के घरों में टॉयलेट नहीं है। टॉयलेट बस्ती से मुतसिल एक जगह पर बनाए गए हैं, और इन टॉयलेट से हर एक टॉयलेट को 1400 अफराद इस्तेमाल करते हैं। ऐसी सूरत हाल में ये कहना गलत नहीं होगा कि अगर यहाँ ये वबाई मर्ज़ फैलता है तो क़यामत से पहले क़यामत के मनाजिर होंगे। अब देखना यह है कि मोदी हुकूमत इसको किस तरह से कंट्रोल करती है। दूसरी जानिब दुनिया भर में फैली इस वबाई मर्ज़ के शिकार अफराद की तादाद में मुसलसल इजाफे और मीडिया पर होने वाली कवरेज के साथ ही मुख्तलिफ मज़ाहिब के रहनुमा इसे क़यामत की निशानी से भी जोड़ते नज़र आते हैं। मगर हकीकत क्या है? तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, किसी मूज़ी बीमारी या कुदरती आफत को किसी आसमानी निशानी से जोड़ना किसी एक मज़हब तक महदूद नहीं है। हालिया मोहलिक जरासीम के हवाले से भी दुनिया भर के मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद और पैरोकार अपनी मजहबी तालीमात के ज़रिए एक तरफ तो इस बीमारी को क़यामत की निशानी से जोड़ रहे हैं, और दूसरी जानिब अपने अपने मज़हब के दुरुस्त होने के दावे भी कर रहे हैं। ईसाईयत से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का कहना है कि बाइबल में क़यामत से पहले एक बीमारी का जिक्र है, जिसके नतीजे में दुनिया की आबादी का बहुत बड़ा हिस्सा ख़त्म हो जाएगा। एक मसीही ट्विटर सारिफ लिखते हैं कि बाइबल के बाब मैथ्यू में बताया गया है कि दुख की इब्तदा होने को है। एक और शख्स ने ट्विटर पर पोस्ट की है कि ऑस्ट्रेलिया की जंगलाती आग, गैर-उमूमी जगहों पर ज़ल्ज़ले, दुनिया भर में कत्ल की वारदातों में इजाफा, भूख और अफलास में इजाफा, और लोग अब भी इल्हामी किताब पर हंसते हैं। दूसरी जानिब इस्लाम से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का कहना है कि इस्लाम में 5 नमाजों से कबल वज़ू करने की हिदायत असल में सफाई का वो रास्ता है जिसके ज़रिए हालिया मोहलिक जरासीम समेत मुख्तलिफ किस्म के तमाम जरासीमों को शिकस्त दी जा सकती है। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि नमाज पढ़ने वाले शख्स की हिफाजत खुद रब्बे अज़ीम करता है। बाज़ मुस्लिम रहनुमाओं और सोशल मीडिया सारिफीन की जानिब से इस वबा को इन अहादीस से भी जोड़ा जा रहा है जिनमें क़यामत से कबल एक बीमारी का जिक्र है। मुक़द्दस इस्लामी कुतब में क़यामत की एक निशानी ये भी बताई गई थी कि खाना काबा के गिर्द तवाफ़ रुक जाएगा। हालिया वाक़यात के तनाजुर में ये तवाफ़ कुछ दुरानिया के लिए रोक भी दिया गया था, क्योंकि सऊदी अरब ने वबा के फैलाव के ख़तरात के पेश नज़र मुल्की और गैर मुल्की अफराद पर उम्रे के इज्तिमा पर पाबंदी आयद कर दी थी। हिंदू अक़ायद से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी वबाई मर्ज़ से मुतालिक इस किस्म की मजहबी तौजीहात पेश कर रहे हैं। भारत में हिंदू क़दामत पसंद सियासी नज़रियात रखने वाली सियासी जमात
آل انڈیا ہندو محاسبہ کے سربراہ سوامی چکرا پانی کا کہنا ہے کہ یہ کوئی وبائی مرض نہیں بلکہ غریب مخلوقات کے تحفظ کے لیے خدا کا اتار ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ وبائی مرض زمین پر آیا تاکہ موت کے پیغام کے ذریعے واضح کریں کہ انسان دیگر مخلوقات کو کھانا بند کریں۔ مہلک جراثیم کے حوالے سے رائے پائی جاتی ہے کہ یہ ممکنہ طور پر جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہوا ہے۔ سوامی مزید کہتے ہیں کہ چینی صدر شی جن پنگ کو اس جراثیم کا ایک بت بنا کر اس سے معافی مانگنی چاہیے اور کہنا چاہیے کہ آئندہ وہ کسی جانور کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے۔ تاہم دین اسلام کے مطابق یہ ایک بے بنیاد اور بے تک کی بات ہے۔ معزز دوستو، ایک سوال یہ بھی کیا جاتا ہے کہ اس جراثیم کے متعلق سائنس کیا کہتی ہے؟ تو میڈیکل سائنس کے مطابق اس مرض کی وجہ سے کسی بھی فرد کو ایک عام زکام سے لے کر سائنس کی انتہائی پیچیدہ بیماری کووڈ-19 لاحق ہو سکتی ہے، جو کہ بعض صورتوں میں موت کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ اس جراثیم سے متعلق پہلے خیال کیا جاتا تھا کہ یہ صرف جانوروں میں پائے جاتے ہیں، تاہم سارس اور مرض کے بعد یہ جراثیم پہلی بار انسانوں میں شناخت کیا گیا ہے۔ تفصیلی تحقیق سے واضح ہوتا ہے کہ سارس جنگلی بلیوں سے انسانوں میں منتقل ہوا جبکہ مرض اونٹوں سے انسانوں میں آیا تھا۔ تاہم ماضی میں آنے والی ان وباؤں نے انسانوں کو زیادہ متاثر نہیں کیا۔ اس حالیہ وبا سے متعلق ابھی تحقیق جاری ہے۔ اب تک تقریباً 16 لاکھ افراد میں مہلک مرض کی تصدیق ہو چکی ہے، جبکہ ہلاک ہونے والوں کی تعداد بھی 1 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے۔ تاریخ کہتی ہے کہ انسان اس سے قبل اس سے بھی زیادہ شدید قسم کی بیماریوں سے لڑ چکے ہیں۔ یورپ میں 14ویں صدی میں طاعون کی وبا کے نتیجے میں 20 کروڑ افراد مارے گئے تھے۔ بلیک ڈیتھ یا سیاہ موت کہلانے والی یہ بیماری چوہوں سے انسانوں میں منتقل ہونے والے جراثیموں کا شاخسانہ تھی۔ ابھی فقط 1 صدی پہلے ہسپانوی زکام یا اسپینش فلو کی وبا کے نتیجے میں 500 ملین افراد متاثر ہوئے تھے، جن میں سے 50 ملین یعنی 5 کروڑ انسان ہلاک ہو گئے تھے۔ یہ بیماری برڈ فلو تھی، یعنی اس بیماری کا باعث بننے والا جراثیم پرندوں سے انسانوں میں منتقل ہوا تھا۔ موجودہ وبا یقیناً ایک خطرناک مرض ہے جس سے بچنے کے لیے مؤثر احتیاطی تدابیر ضروری ہیں۔ ماضی میں اس طرح کی بلکہ اس سے بھی زیادہ خطرناک بیماریوں کو شکست دینے کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ ابھی قیامت دور ہے۔ بحیثیت مسلمان اس صورتحال میں ہمیں ایک ہستی کو ہرگز نہیں بھولنا چاہیے، وہی رب جو حاکم حقیقی ہے، عادل ہے، لطیف ہے، ہر بات سے باخبر، نہایت بردبار، بڑی عظمت والا، بہت بخشنے والا، سب سے بڑا اور سب کا نگہبان۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو چاہنے والا ہے، وہ کارساز حقیقی ہے اور صاحب قوت بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ حاضر ہے، وہ سب کچھ دیکھتا ہے اور سب کچھ جانتا ہے۔ ساری مخلوقات کے بارے میں سب معلومات رکھنے والا بھی وہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ برداشت کر لیتا ہے، لیکن ظلم، ناانصافی اور سرکشی ہرگز برداشت نہیں کرتا۔ قرآن مجید کی تلاوت کریں، اس کا مطالعہ کریں تو یہ کتاب حکمت ہے۔ ہم سے پہلے بڑی بڑی قوموں کو اللہ تعالیٰ نے نیست و نابود کر دیا جب وہ سرکشی پر اتریں اور نافرمانی کی۔ اس میں قوم عاد، قوم لوط، قوم سمود کے واقعات کا ذکر موجود ہے، لیکن ہم اس سے سبق حاصل نہیں کرتے۔ آج بھی صورتحال یہی ہے کہ دنیا قیامت صغریٰ کا نقشہ پیش کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے، ہماری نمازیں، ہمارے سجدے، ہماری عبادتیں شاید اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت نہیں پا رہی۔ ایسے حالات میں دنیاوی احتیاطیں اپنی جگہ، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے رحم کی بھیک مانگنی چاہیے، جو اپنے بندوں کو سنتا ہے اور نوازتا بھی ہے۔ ہمیں انفرادی اور اجتماعی گناہوں کی معافی مانگنا چاہیے، کیونکہ توبہ اور استغفار ہی اس آزمائش کو عذاب بننے سے روک سکتی ہے۔ معزز دوستو، قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جب زمین ہلا دی جائے گی جس طرح اس کو ہلانا ہے، اور زمین اپنا بوجھ باہر نکال پھینکے گی اور انسان پکار اٹھے گا کہ اسے کیا ہو گیا ہے، اس دن وہ اپنی داستان کہہ سنائے گی تیرے اللہ کے حکم سے۔ اس دن لوگ الگ الگ نکلیں گے، ان کو ان کے اعمال دکھائے جائیں گے۔ بس جس نے ذرا برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ بھی اس کو دیکھے گا، اور جس نے ذرا برابر بدی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھے گا۔ اسی طرح سورۃ القاریہ میں ارشاد ہوتا ہے، اور کھڑکھڑانے والی کیا ہے کھڑکھڑانے والی، اور تم کیا سمجھو کہ کیا ہے کھڑکھڑانے والی۔ اس دن لوگ منتشر پتنگوں کی مانند ہوں گے اور پہاڑ دھنکی ہوئی اون کی مانند ہو جائیں گے۔ تو جس کے پلڑے بھاری ہوں گے وہ تو دل پسند عیش میں ہوں گے، اور جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، اور تم کیا سمجھو کہ جہنم کیا ہے؟ جہنم ایک دہکتی ہوئی آگ ہے۔ ناظرین گرامی، قیامت آنے سے پہلے ہمیں اس آزمائش پر پورا اترنے کے لیے اللہ کے سامنے سربسجود ہونا چاہیے اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا۔ اللہ ہم سے ناراض ہے، لیکن اللہ رحیم بھی ہے اور رحمان بھی ہے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہی دعا کرنی چاہیے۔
اللہ اپنا گھر ہمارے لیے کھول دے، ہمیں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس پر جا کر سلام پیش کرنے کی سعادت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی خوبصورت دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ سوشل میڈیا پر شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی قیمتی رائے ہم تک ضرور پہنچائیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔